अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि बुरे लोगों की सोबत से दूर रहो, बुरे लोगों की सोबत से परहेज़ करो, क्योंकि बुरे लोगों की सोबत एक तलवार की मानद होती है, जो नज़र तो खूबसूरत आती है, लेकिन उसका असर बहुत ख़तरनाक होता है। याद रहे दोस्तों, हज़रत अली अलैहिस्सलाम के फ़रामीन फ़ार्मूला की मानद होते हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के फ़रामीन में बहुत कुछ छुपा होता है। अब इसमें बहुत से ऐसे अल्फ़ाज़ हैं, जिन पे हमें फ़ोकस करने की ज़रूरत है। अगर आप एक लाइट मूड में इसको देखेंगे, तो आप ये समझेंगे कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम इसमें ये बता रहे हैं कि बुरा दोस्त, बुरा कोई इंसान, कोई भी बुरी महफ़िल से परहेज़ करो। तो वो एकदम आपके ज़हन में जो आएगा कि किसी कातिल से वो कह रहे हैं, चोर से, अचक्के से, इस किस्म के इंसान की सोबत से हज़रत अली अलैहिस्सलाम हमें कह रहे हैं कि परहेज़ करो। याद रहे, जो चीज़ कातिल जो हमारे ज़हन में आती है, हज़रत अली अलैहिस्सलाम शायद कातिल के बारे में कह रहे हैं, किसी डाकू के बारे में कह रहे हैं, किसी और बुरे इंसान जो कि हमारे एक दरमियान मशहूर होते हैं बुरे इंसान, उनके हवाले से कह रहे हैं। हाँ, बिल्कुल, ये भी हकीकत है कि उन्हीं के बारे में कह रहे हैं। लेकिन इसके अंदर जो असल राज़ है, वो इस बात को समझने का है कि हज़रत अली ने मिसाल तलवार की दी है, कि वो तलवार की मानद है। तलवार अब क्या है, जो बज़ाहिरन बड़ी चमकदार और खूबसूरत नज़र आती है, लेकिन उसका असर बड़ा ख़तरनाक होता है जब वो चलती है। मसलन जिस जिस्म पे वो चल जाए, ऐसा घाव डालती है, या उसको ज़िंदगी तमाम कर देती है, या अगर उसके बाजू पे लगे बाजू को ख़त्म कर देती है, टांग पे लगे टांग को ख़त्म कर देती है। जिस्म के किसी हिस्से पे लगे, अगर वो ज़्यादा ज़ोर से लगे तो उतनी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। जित कम लगे फिर भी डैमेज करती है। इससे क्या मुराद है? मुराद क्या है, जिसको ख़ासकर हमारे टीनेजर, हमारे स्टूडेंट्स, उनको समझने की ज़रूरत है कि इसमें अली हमें मैसेज क्या देना चाह रहे हैं। देखें, हम ऐसी सोबत में बैठते हैं, सोबत के बारे में अतली ने कहा। सोबत से क्या मुराद है, इसको समझना है। यानी आप नॉर्मल किसी के साथ जाके बैठते हो, उठते हो, बैठते हो, किसी होटल पे चाय पी लेते हैं, या कोई काम करते हो, तंदूर वाले के साथ खड़े हो जाते हो, सब्ज़ी फ़रोश है, कोई भी इंसान, चाहे वो पकोड़े बनाने वाला हो, या वो स्टूडेंट हो सकता है, वो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का कोई भी काम करने वाला इंसान हो सकता है। सोबत मीन उसके साथ उठना बैठना, उसके साथ टाइम बिताना। दोस्त तो दूर की बात, सोबत की मैं बात कर रहा हूँ। उससे कहाँ परहेज़ करें? मीन कि जब आप उससे सोबत करते हो, वो खतरनाक है, वो बुरा है। वो बुराई कौन-सी है? इसको आपने समझना है। वो बुराई है सबसे बड़ी, गिला करना, गीबत करना, किसी के बारे में तोहमत लगाना, किसी के बारे में गलत अंदाज़ से डिस्कस करना, बुरे-बुरे नामों से बात करना। अनफॉर्च्यूनेटली हो ये रहा है, हमारी ज़िंदगी में देखें, अगर आपको वो सोबत बहुत अच्छी लगती है, जो इंसान किसी की धज्जियाँ उड़ाता हो, मज़ाक करता हो, किसी के बारे में बुरा कहने के लिए उसके पास अल्फ़ाज़ ही अल्फ़ाज़ हों, गीबत करना उसका पेशा हो। याद रहे, कुरान में आया है, गीबत उसे कहते हैं कि हर वो बात जो किसी के मुंह पर आप ना कह सकें और उसकी पीठ के पीछे आप कहते हो, इसको भी गीबत कहते हैं। इसकी भी ममानियत है कुरान में, इसकी भी ममानियत है इस्लाम में। इसको भी इस्लाम ने बड़ी बुरी तरह से कंडेम किया है। कोई अलाउ नहीं है कुरान और हदीस के मुताबिक। लेकिन हमें ऐसी महफ़िलें बहुत अच्छी लगती हैं, हम ऐसी ही महफ़िलों में बैठते हैं। अब क्या हो रहा है इस वक़्त, आजकल के नौजवान और उनके पेरेंट्स बहुत परेशान हैं कि हमारे बच्चों को कि क्या हो गया है? हमारे बच्चे हाथों से निकलते जा रहे हैं। इसी दिन के लिए हज़रत अली अलैहिस्सलाम का ये फ़रमान है कि ऐसी सोबत से बचाओ अपने बच्चों को। अपने बच्चों पे नज़र रखो, क्योंकि आज की जो सोबत है वो तब्दील होती जा रही है। आज की सोबत जो बदतरीन बन गई है, वो मोबाइल गेम्स,
موبائل کا مس یوز کرنا، ایک غلط قسم کے بچوں کے ساتھ آپ اپنے بچوں کو اٹیچ کر دیتے ہو۔ بظاہراً آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے بچے کچھ سیکھ رہے ہیں، وہ سیکھ نہیں رہے ہوتے، وہ اس تلوار کی چمک کے قریب جا رہے ہوتے ہیں۔ جب ان کا گھاؤ پڑتا ہے تو پھر آپ زندگی بھر روتے ہو، پھر آپ کا رونا دھونا شروع ہوتا ہے، میرے بچے کو کیا ہو گیا، میرے بچے کے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ وہ آپ کی غلطی ہے۔ مین کہ وہ ایک چمک کی طرح ہوتی ہے، وہ صحبت، وہ جو نظر آ رہی ہوتی ہے، اٹریکٹ کرتی ہے بچے کو، اٹریکٹ کرتی ہے آپ کو۔ ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ تو بڑی خوبصورت چیز ہے، بہت مزہ آئے گا، اور مزہ آ بھی رہا ہوتا ہے، لیکن جب وہ گھاؤ ڈالتی ہے تو پھر رونا دھونا شروع ہو جاتا ہے۔ ہر آئے روز آپ کو میڈیا پہ یہ باتیں ملتی ہیں، کبھی کس کیس میں، کبھی کس کیس میں، کہ بچے نے یہ کر دیا، بچے نے وہ کر دیا۔ دوستو، یہ میں پیرنٹس کو بھی کہنا چاہوں گا، نظر رکھیں، بچوں کو اپنی کمپنی میں میکسیمم رکھیں، بچوں کے دوست بن کے رہیں، بچوں کی باتوں کو اپنا دوست بن کر ان کو اس طرح سے محسوس کریں کہ آپ ہی ان کے بیسٹ فرینڈ ہیں، جو کہ اللہ نے آپ کو ان کا بیسٹ فرینڈ بنایا ہے۔ بچوں کو دور مت کریں اپنے سے، مت بھیجے دوسروں کی محفل میں کہ جو برے ہوں، اور ان کو آپ کو بھی محسوس ہو رہا ہو نہیں یار یہ تو بڑے اچھے ہیں، حالانکہ وہ موبائل گیم کھیل رہے ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ لیپ ٹاپ پہ کوئی غلط گیمیں کھیل رہے ہوں، نتائج پھر آپ کو بھگتنے پڑتے ہیں۔ یعنی ہر اس چمک کی صحبت سے دور رکھیں جس کا اثر تلوار کی مانند ہوتا ہے۔ یاد رہے، ایسی صحبت، ایسے دوست جو بنتے ہیں وہ کبھی بھی آپ کے نہیں ہوتے، وہ کبھی بھی آپ کے نہیں ہوتے، وہ کبھی بھی آپ کے نہیں ہوتے، وہ کبھی بھی آپ کی صحیح ڈائمینشنز نہیں بناتے، وہ آپ کو مس یوز کرتے ہیں، بعد میں وہ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں۔ کسی نے کیا خوب کہا، صاحب اپنے آنسو خود پوجا کریں، صاحب اپنے آنسو خود پوجا کریں، دوسروں کو بتاؤ گے تو وہ سودا کریں گے۔ ہائے، کیا زبردست بات ہے اس میں، کہ صاحب اپنے آنسو، جو آپ ان صحبتوں میں بیٹھتے ہو، ایسے صحبتوں میں بیٹھ کے آپ ایک خاص سا ایلیوژن بنا لیتے ہو جو حقیقت نہیں ہوتی، کہ شاید یہ آپ کی زندگی کو بیسٹ بنائیں گے، شاید یہ آپ کو صحیح ڈائریکشن دیں گے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ وہ صحبت میں، جس صحبت میں آپ بیٹھے ہو، وہ صحبت آپ کو کبھی صحیح ڈائریکشن نہیں دیتی۔ وہ اسی شعر کی عکاس ہے وہ بات، کہ صاحب اپنے آنسو خود پوچھا کرو، اپنے آنسو خود پوچھا کرو، دوسروں کو بتاؤ گے تو وہ سودا کریں گے۔ کیونکہ جو بندہ گلے گو ہو، جو بندہ کسی کی غیبت کرتا ہو، وہ بھلے آپ کا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آپ کا مس یوز کرے گا، وہ آپ کی جو ناکامی ہے، کمزوری ہے، اس کو کیش کرے گا، آپ کو اپنی انگلیوں پہ نچانے کی کوشش کرے گا، کبھی بھی آپ کا وہ سہارا نہیں بن سکتا۔ کیونکہ جس کا خمیر غلط ہو، جس کا خمیر برا ہو، جس کا خمیر بے اثر ہو، وہ کیسے اثر رکھ سکتا ہے؟ حضرت علی علیہ السلام نے اسی لیے ہمیں کہا کہ ایسی صحبت سے دور رہو، کیونکہ جب آپ اس چمک دھمک میں آ جاتے ہو، اس صحبت میں جب آپ ان ہوتے ہو، تو اس سے باہر نکلنا ناممکن ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو ایک لت پڑ جاتی ہے، آپ کو ایک عادت پڑ جاتی ہے اس محفل کی، اس باتوں کی، ان گلوں کی، ان شکووں کی، ان کہکوں کی، تو وہ آپ کے ہوتے نہیں ہیں، وہ کبھی بھی آپ کے دوست نہیں ہوتے۔ کیونکہ جب آپ اٹھتے ہو تو دوسروں کو ہنسانے کے لیے وہاں پہ بیٹھے لوگ وہ آپ کا ہی ذکر خیر کرتے ہیں، انہی الفاظ سے، جن الفاظ سے آپ محظوظ ہو رہے ہوتے ہو۔ یاد رہے حضرت علی کا اس فرمان میں ایک بالکل کلیئر کٹ میسج ہے، ایسی صحبت کا انسان آپ کا دوست نہیں ہوتا، ایسی صحبت کا انسان آپ کا قریب قرابت دار نہیں ہوتا، وہ کبھی بھی آپ کا نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ تلوار کی مانند ہوتا ہے۔
وہ آپ کو صرف زخم ہی صرف گھاؤ ہی دے سکتا ہے اور آپ کی عزت کی آپ کی ترقی کی دھجیاں ہی اڑا سکتا ہے اور کچھ بھی نہیں دے گا۔ خدا را اپنے بچوں کو خود کو ایسی محفلوں سے ایسی صحبتوں سے دور رکھو جن سے صرف آپ کو صرف اور صرف ناکامی بدقسمتی اور بدچلنی ہی ملنی ہے، تو آج ہی دور رکھو۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی صحبتوں سے ایسے برے لوگوں کی محفلوں سے بچائے۔ میں دعا گو ہوں کہ حضرت علی علیہ السلام کے فرامین کو ہم اچھی طرح سے سمجھ سکیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔